ذرا तसव्वुर करें, हाथ का एक कई सौ टन वजनी फलक शिगाफ ढांचा जो आग उगलता हुआ आसमान का सीना चीरकर खला की तारीकियों में गायब हो जाता है और फिर बिल्कुल दुरुस्त निशाने पर जमीन पर वापस भी आ जाता है। इस मालूमाती प्रोग्राम यानी एक्सप्लेनर में खुशामदीद। आज हम बिल्कुल यही समझने वाले हैं कि एक रॉकेट लॉन्च पैड से लेकर वापसी की लैंडिंग तक अपना ये हैरत अंगेज और पेचीदा सफ़र कैसे तय करता है। ये वाकई कमाल की बात है कि हम इंसानों ने कशिश शुक्ल को मात देने का ये तरीका कैसे ढूंढ निकाला। तो चलिए बगैर किसी ताखीर के सीधा मौजू की तरफ चलते हैं। आज के इस एक्सप्लेनर का हमारा फ्लाइट प्लान कुछ इस तरह मुरतब किया गया है। सबसे पहले हम रॉकेट फ्लाइट की फिजिक्स को समझेंगे, इसके बाद इंजन और पावर साइकिल्स पर बात करेंगे। फिर हम रहनुमाई, नेविगेशन और कंट्रोल यानी GNC का जायजा लेंगे, जिसके बाद बारी आएगी दोबारा काबिल इस्तेमाल रॉकेट्स के इनकलाब की, और आखिर में हम देखेंगे कि लैंडिंग के लिए डीप लर्निंग का इस्तेमाल कैसे हो रहा है। तो बढ़ते हैं अपने पहले हिस्से की जानिब, रॉकेट फ्लाइट की फिजिक्स यानी कशिश सिकल से फिरार। आइए देखते हैं कि इतनी भारी भरकम चीज को जमीन की पकड़ से छुड़ाने के लिए हमें बुनियादी तौर पर किन चीजों की जरूरत होती है। देखें, रॉकेट की उड़ान का सारा कमाल सर आइजैक न्यूटन की हरकत के तीसरे कानून में छुपा है। सीधे अल्फाज में हर एक्शन का एक रिएक्शन होता है। ये बिल्कुल ऐसा है जैसे आप किसी स्केटबोर्ड पर खड़े होकर पीछे की तरफ छलांग लगाएं तो स्केटबोर्ड खुद ब खुद आगे की तरफ भागेगा। वैसे अक्सर लोगों को लगता है कि रॉकेट को उड़ने के लिए हवा की जरूरत होती है ताकि वो इसे पीछे धकेल सके, लेकिन हकीकत में रॉकेट खला में जहां कोई हवा नहीं होती कहीं ज्यादा शानदार तरीके से काम करता है, क्योंकि वहां रगड़ या हवा का कोई दबाव उसके रास्ते में रुकावट नहीं बनता। अब जरा इस बात पर गौर करें, रॉकेट के इंजन के अंदर एक बहुत ही कंट्रोल शुदा धमाका हो रहा होता है। ये धमाका इंतहाई कम वजन वाली गैस को बेपनाह तेजी के साथ पीछे की तरफ ढकेलता है, और इसके बिल्कुल मुखालिफ रद्द-ए-अमल के तौर पर हमारा भारी भरकम रॉकेट आगे की तरफ हरकत करता है। इसे यूं समझें जैसे एक बड़ी तोप से गोला दागा जा रहा हो। गोला जितनी ताकत से आगे निकलता है, तोप उतनी ही जोर से पीछे की तरफ धकेली जाती है। हम सब जानते हैं कि खला में कोई पेट्रोल पंप तो होते नहीं, इसलिए एक रॉकेट को अपने सफर के लिए दरकार तमाम ईंधन और ऑक्सीजन यानी प्रोपेलेंट अपने साथ ही लेकर जाना पड़ता है। यही वजह है कि रॉकेट का तकरीबन सारा वजन सिर्फ उसके ईंधन का होता है। ये बिल्कुल ऐसा है जैसे एक आम सी गाड़ी अपने पीछे एक बहुत बड़े ट्रक के साइज का गैस टैंक खींच रही हो, और मसला ये है कि आप जितना वजन बढ़ाएंगे उसे उठाने के लिए आपको उतना ही मजीद ईंधन दरकार होगा। ये एक न खत्म होने वाला चक्कर है। आगे बढ़ते हैं दूसरे हिस्से की तरफ, इंजन और पावर साइकिल्स, हदों को छूना। अब ये देखना वाकई दिलचस्प है कि ईंधन की इस इतनी बड़ी मिकदार को आखिरकार रॉकेट को ऊपर धकेलने वाली ताकत यानी थ्रस्ट में तब्दील कैसे किया जाता है। यहाँ बुनियादी तौर पर ज़ख़ीरा शुदा कीमियाई तवानाई को हरकत की तवानाई में बदला जाता है। होता कुछ यूं है कि इंतहाई हाई प्रेशर पर मौजूद गैस को कंबशन चैम्बर में जलाकर एक खास किस्म की डी लॉवेल नोजल से गुजारा जाता है। ये नोजल इतनी कमाल की चीज़ है कि ये गैस की रफ्तार को आवाज़ की रफ्तार से भी कई गुना तेज कर देती है, और गैस जितनी तेजी से बाहर निकलेगी रॉकेट को उतनी ही ज्यादा ताकत मिलेगी। अब ये इंजन और उनके काम करने के तरीके यानी पावर साइकिल्स भी कई तरह के होते हैं। कुछ तो बिल्कुल सादा से कोल्ड गैस थ्रस्टर्स होते हैं जो बस हीलियम या नाइट्रोजन गैस के दबाव पर चलते हैं। इसके अलावा मोनोप्रोपेलेंट सिस्टम होते हैं, और फिर कुछ इंतहाई पेचीदा बाई प्रोपेलेंट सिस्टम्स होते हैं। इनमें ऐसे खास मायात इस्तेमाल होते हैं जिन्हें मिलाने के लिए किसी चिंगारी की जरूरत नहीं पड़ती। ये आपस में टकराते ही खुद ब खुद जल उठते हैं और एक जबरदस्त ताकत फराहम करते हैं। अब बारी आती है हमारे तीसरे हिस्से की, रहनुमाई, नेविगेशन और कंट्रोल, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में GNC सिस्टम कहते हैं। अब तक हमारा रॉकेट हरकत में तो आ गया है, लेकिन बगैर हवा के इस लामहदूद खला में इसे दुरुस्त सिमत में कैसे मोड़ा जाएगा। ये तीनों बिल्कुल अलग अलग चीजें हैं, लेकिन ये एक टीम की तरह आपस में मिलकर काम करती हैं। नेविगेशन सिस्टम का काम ये बताना है कि रॉकेट इस वक्त बिल्कुल किस जगह पर है। गाइडेंस सिस्टम ये तय करता है कि मंजिल तक पहुंचने का बेहतरीन रास्ता कौन सा होगा, और फिर कंट्रोल सिस्टम इन हिदायत पर अमल करते हुए रॉकेट को हकीकत में उस रास्ते पर मोड़ता है। लेकिन यहाँ एक बड़ा दिलचस्प सवाल हमारे जहनों में आता है,
زمین پر تو ہمارے پاس راستے تلاش کرنے کے لیے سڑکیں، عمارتیں اور نشانیاں ہوتی ہیں، لیکن اس گھپ اندھیرے خلا میں جہاں دور دور تک کوئی نشانی نہیں، ایک انتہائی تیز رفتار راکٹ کو اپنا درست مقام کیسے پتہ چلتا ہے؟ اس مسئلے کا حل کمال کے سینسرز کا ایک امتزاج ہے۔ راکٹ کا کمپیوٹر GPS اور IMU سے ملنے والے ڈیٹا کو ایک خاص ٹیکنیک جسے کامن فلٹر کہتے ہیں اس کے ذریعے آپس میں ملاتا ہے۔ یہ IMU ایک ایسا سینسر ہے جسے آپ یوں سمجھ لیں کہ جیسے گاڑی کی ڈگی میں ایک شخص بیٹھا ہو جس کی آنکھوں پر پٹی بندھی ہو۔ وہ باہر کچھ نہیں دیکھ سکتا، لیکن وہ گاڑی کی ہر بریک، ہر موڑ اور ہر جھٹکے کو محسوس کر کے بتا سکتا ہے کہ گاڑی کس طرف جا رہی ہے۔ ان سب معلومات کو ملا کر راکٹ کی پوزیشن کا بالکل درست اندازہ لگا لیا جاتا ہے۔ واپسی کے سفر میں سب سے مشکل کام درست جگہ پر لینڈ کرنا ہوتا ہے۔ سیکنڈ کے کچھ حصوں میں بالکل ٹھیک لینڈنگ کا حساب لگانے کے لیے راکٹ ایک بڑی دلچسپ ریاضیاتی ٹیکنیک کا استعمال کرتے ہیں جسے کنویکسیفیکیشن کہتے ہیں۔ چونکہ لینڈنگ کے وقت عام ریاضی کے فارمولے بہت زیادہ وقت لیتے ہیں، اس لیے یہ ٹیکنیک تیزی سے ایک محفوظ تخمینہ لگاتی ہے، اور یہی وہ چیز ہے جو اس بات کو یقینی بناتی ہے کہ ہمارا راکٹ سمندر کے بیچوں بیچ موجود ایک چھوٹے سے اور بے حد مہنگے ڈرون جہاز پر بالکل حفاظت سے اتر جائے اور اس سے ٹکرا کر تباہ نہ ہو۔ اور اسی کے ساتھ ہم داخل ہو رہے ہیں چوتھے حصے میں، جو خلائی تاریخ کا ایک بہت بڑا گیم چینجر ہے، دوبارہ قابل استعمال راکٹ کا انقلاب اور زمین پر واپسی۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ راکٹ کی واپسی کا یہ عمل کس طرح پوری دنیا کا نقشہ بدل رہا ہے۔ یہاں سب سے اہم اور حیران کن بات لاگت کا وہ زبردست فرق ہے جو آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں۔ ذرا سوچیں، پہلے ہر لانچ پر اربوں ڈالر لگتے تھے کیونکہ ایک بار اڑنے کے بعد راکٹ سمندر میں گر کر تباہ ہو جاتا تھا۔ یہ تو وہی بات ہوئی کہ آپ ایک بار ہوائی جہاز میں سفر کریں اور پھر جہاز کو کباڑ میں پھینک دیں۔ لیکن اب اسپیس ایکس کے فالکن 9 اور آنے والے اسٹار شپ جیسے راکٹس کی بدولت یہ خرچہ $2 ارب سے کم ہو کر محض چند ملین ڈالرز تک آ گیا ہے۔ یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ اور اس گرتی ہوئی لاگت نے تو جیسے ایک انقلاب برپا کر دیا ہے۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ اس سستی رسائی کی وجہ سے صرف پچھلے 10 سالوں میں اتنی سیٹلائٹس خلا میں بھیجی جا چکی ہیں جتنی اس سے پہلے پوری انسانی تاریخ میں نہیں بھیجی گئی تھیں؟ اسٹارلنگ جیسے پروجیکٹس اسی وجہ سے ممکن ہوئے ہیں، جو اب پوری دنیا میں دور دراز علاقوں تک تیز ترین انٹرنیٹ پہنچا رہے ہیں۔ اب ظاہری بات ہے کہ بحفاظت واپس آنے کے لیے راکٹ کو بہت سے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں۔ فضا میں داخل ہوتے وقت راکٹ خود کو ایک ڈاٹ کی طرح سیدھا کر لیتا ہے جس کا سارا وزن آگے کی طرف ہوتا ہے۔ یہ اپنے انجنوں کو موڑ کر فضا کی بلندی پر نائٹروجن گیس فائر کر کے اور گرتے ہوئے اپنے گرڈ فنز یعنی ان جالی دار پنکھوں کی مدد سے خود کو بالکل متوازن رکھتا ہے تاکہ وہ ہدف پر سیدھا آ سکے۔ اور اب ہم پہنچ گئے ہیں اپنے 5ویں اور آخری حصے پر، لینڈنگ کے لیے ڈیپ لرننگ، یعنی مصنوعی ذہانت یا AI کی وہ نئی سرحد جو مستقبل میں ہمارے لیے خلا کی تسخیر کو مزید آسان بنائے گی۔ آج کل مستقبل کے چاند اور مریخ مشنوں کے لیے خود کار لینڈرز پر کام ہو رہا ہے۔ یونیورسٹی آف ایریزونا کی ایک زبردست ریسرچ کے مطابق اب لینڈنگ کے ان پیچیدہ مسئلوں کو حل کرنے کے لیے ڈیپ لرننگ کا سہارا لیا جا رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ راکٹ صرف اپنے کیمرے سے لی گئی تصاویر کو دیکھ کر خود ہی فیصلہ کرے گا کہ اسے کہاں اور کیسے اترنا ہے، بالکل ویسے ہی جیسے ہم انسان اپنی آنکھوں کا استعمال کرتے ہیں۔ اب ظاہری سی بات ہے، ایک راکٹ کے دماغ یعنی اس کے AI کو ٹریننگ دینے کے لیے اسے بار بار چاند پر تو نہیں بھیجا جا سکتا، تو سائنسدانوں نے اس کا ایک بہترین حل نکالا۔ وہ فزکس پر مبنی 3D سافٹ ویئرز کا استعمال کر کے چاند کی سطح کا بالکل ویسا ہی ورچوئل ماحول تیار کرتے ہیں جیسا وہ کیمرے میں نظر آئے گا۔ راکٹ کا سسٹم اس ورچوئل دنیا میں بار بار اترنے کی مشق کرتا ہے اور اپنی غلطیوں سے سیکھتا ہے۔ اس نظام کے پیچھے جدید ترین نیورل نیٹ ورکس کی ایک پوری فوج کام کر رہی ہوتی ہے۔ ایک طرف کچھ نیٹ ورکس کیمرے کی تصویر میں سے خطرناک گڑھوں اور چٹانوں کو پہچان کر محفوظ جگہیں تلاش کرتے ہیں، تو دوسری طرف کچھ اور نیٹ ورکس ان بصری سلسلوں کو جوڑ کر راکٹ کے انجن کو ہدایات بھیجتے ہیں۔ یہ پورا نظام ملی سیکنڈز کے اندر اتنی تیزی سے فیصلے کرتا ہے کہ راکٹ کسی بھی رکاوٹ سے بچتے ہوئے بالکل نرمی سے سطح کو چھو لیتا ہے۔ ان تمام ٹیکنالوجیز، فزکس کے کمالات اور مصنوعی ذہانت کے اس حسین ملاپ نے ہم انسانوں کے لیے کائنات کے دروازے پوری طرح کھول دیے ہیں۔ اب خلا میں جانا کسی سائنس فکشن فلم کا خواب نہیں رہا، بلکہ یہ ایک حقیقت بن چکا ہے۔ تو اب سوچنے کی بات یہ ہے
کہ جب ستاروں تک پہنچنا اتنا سستا، محفوظ اور عام ہو جائے گا تو ہم انسان خلا کی ان وسعتوں میں اگلی کون سی حیرت انگیز چیز تعمیر کریں گے؟ کیا ہم چاند پر بستیاں بسائیں گے یا مریخ پر کارخانے لگائیں گے؟ یہ جاننے کا اصل سفر تو بس ابھی شروع ہی ہوا ہے۔